बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट और सबसे बड़ी ख़बर जो है वो ये है कि शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के अदालती कत्ल से मुतल्लिक जो सदारती रेफरेंस है उसको अब सुप्रीम कोर्ट ने जो समाअत के लिए मुकर्रर किया है। आइंदा हफ्ते उसकी समाअत होने जा रही है। इस हवाले से लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दिया जाएगा जो इस पर समाअत करेगा। भुट्टो शहीद जो है वो आईन पाकिस्तान के न सिर्फ खालिक हैं बल्कि उन्होंने रियासत के वजूद को भी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर दिया और आज रियासत पाकिस्तान का जो वजूद है वो भुट्टो शहीद की देन है। ये हकीकत है क्योंकि उस टाइम जो है ना ही आपके पास, ना ही मेरे पास, ना ही हमारे पास तो शनाख्ती अलामत ही नहीं थी, तो उन्होंने न सिर्फ हमें शनाख्ती अलामत दी बल्कि आईन पाकिस्तान दिया और उस आईन पाकिस्तान के तहत हमारी जो कौमियतें हैं उनको भी उनके हकूक़ देने की बात की। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वजूद भी जो है वो भुट्टो शहीद की बदौलत है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो मंजूरी है वो भुट्टो शहीद ने दी थी। ये मेरे अकब में ये तख्ती आपको नज़र आ रही होगी। ये तख्ती जो है आप देख भी रहे होंगे, ये एक तख्ती जिसके ऊपर नाम लिखा हुआ है जुल्फ़कार अली भुट्टो। शायद आपको ये उल्टा नज़र आएगा लेकिन यही तख्ती इसी बिल्डिंग पर में मौजूद है और ये इस चीज़ की गवाही दे रही है कि ये बिल्डिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये जो मजेस्टी किस्म की बिल्डिंग है जो आपको दूर से इतनी बेहतरीन नज़र आती है और ये चमचमकाती ये वाइट जो संग मरमर से अवेज़ा ये बिल्डिंग जो है ये इसकी मंजूरी भुट्टो शहीद की मरहून मिन्नत है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ रहा है कि यही बिल्डिंग जो है वो भुट्टो शहीद की मक्तल गाह भी साबित हुई। अगरचे यहाँ पे इंसाफ का कत्ल तो हुआ ही हुआ लेकिन सदी के बेटे भुट्टो शहीद का भी अदालती कत्ल यहाँ पे हुआ और ये तख्ती चीख चीख कर जो है वो इस सुप्रीम कोर्ट में बैठे मुनसफ़ों से, इन जजेस से जो है वो तकाजा करती रही कि आए इंसाफ के मुनसफ़ो, आए इंसाफ के पहरादारों, आए इंसाफ का तहफ़्फ़ुज़ करने वालों, मुझे कब इंसाफ दोगे। लेकिन अफसोस है कि जहाँ पे कत्ल हुआ वहाँ से इंसाफ, जहाँ पे इंसाफ का कत्ल हुआ वहाँ से फिर इंसाफ, ये एक बड़ी मुश्किल और पेचीदा किस्म की बात है। लेकिन अब इसका क्रेडिट जो है वो चीफ़ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को जाता है क्योंकि काजी फैज़ ईसा की शख्सियत जो है वो कुछ ऐसी है और इसके तहत जब से वो चीफ़ जस्टिस बने हैं तो उन्होंने जो है वो तारीख़ का पहिया जो है वो दुरुस्त करने की कोशिश की है। सुप्रीम कोर्ट जो माजी में गलती कर चुकी है भुट्टो शहीद का अदालती कत्ल करके, उसको अब वो शायद गलती भी मानेंगे और उसको दुरुस्त भी करेंगे और भुट्टो शहीद को इंसाफ भी फराहम करेंगे। अब ये मामला हुआ कि कुछ यूँ कि मैं आपको बताऊं कि 2011 में सदर आसिफ अली जरदारी ने जो है वो भुट्टो शहीद के अदालती कत्ल से मुतल्लिक एक सदारती रेफरेंस भेजा था जिसमें 5 सवालात जो हैं वो पूछे गए थे, उससे पर राय बल्कि मांगी गई थी। उसमें चीदा सवालात मैं आपको बता देता हूँ। पहला ये है कि आया भुट्टो शहीद का जो हाई कोर्ट का फ़ैसला है और उस फ़ैसले को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बरकरार रखा, क्या वो फ़ैसला इंसानी बुनियादी इंसानी हकूक़ के तकाज़ों को पूरा करता है। ऐसे बुनियादी इंसानी हकूक़ की ज़मानत आईन पाकिस्तान ने दी है। इसी तरीके से ये एक और सवाल ये भी पूछा गया कि अगर सुप्रीम कोर्ट का वो फ़ैसला जो है वो दुरुस्त है तो क्या फिर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी मातहत अदलिया को, हाई कोर्ट्स को पाबंद बनाया है कि उस फ़ैसले को जो है वो अदालती नज़ीर कायम की जाए। अगर नहीं बनाया तो फिर उसके नताइज क्या हो सकते हैं। इसके साथ साथ ये सवाल भी पूछा गया कि क्या भुट्टो शहीद का अगर उनकी सज़ा का जो फ़ैसला है क्या वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक दुरुस्त था। अगर दुरुस्त नहीं तो फिर उसके क्या नताइज होंगे। और इसके साथ साथ ये भी कि क्या सुप्रीम कोर्ट ये समझती है कि जो उस वक्त
کا موجود مواد تھا، مٹیریل تھا، کیا اس کے مطابق بھٹو شہید کی سزائے موت بنتی تھی یا نہیں؟ تو یہ اس قسم کے جو ہے وہ سوالات صدر آصف علی زرداری نے فریم کر کے 2011 میں اسی سپریم کورٹ میں بھیجے تھے، اور اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری نے اس کی 6 سماعتیں کیں، لیکن پھر یہ معاملہ جو ہے وہ لٹک گیا اور وکیل تبدیلی کی بنیاد پہ یہ معاملہ لٹکا، اور اس کے بعد سے اب تک تقریباً 11 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، اس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا۔ اب اس کو سماعت کے لیے مقرر کیسے ہوا، یہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہوا کچھ یوں کہ میں جو ہے وہ پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ کا صدر جو ہے وہ بنا، تو اس ٹائم قاضی فیض عیسیٰ نامزد چیف جسٹس تھے، ابھی چیف جسٹس بنے نہیں تھے، تو میں نے اپنی صدارت کا حلف جو ہے وہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب سے لینے کا فیصلہ کیا۔ ہم نے قاضی صاحب کو بلایا، تو حلف لے چکنے کے بعد قاضی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں نے قاضی صاحب کے یہ گوش گزار کرایا، یہ مطالبہ کیا کہ اب آئین کی پاسداری کی بھی ہم بات کرتے ہیں، قانون کی حکمرانی کی بھی بات کرتے ہیں، لیکن یہ سب باتیں جو ہیں وہ خالی ہی ہیں، کیونکہ جب تک آئین کے خالق کو انصاف نہیں دیا جائے گا، کیونکہ اب جو ہے وہ گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی، تو اب کم سے کم اس سال میں آپ جب چیف جسٹس بنیں تو اس کو انصاف ضرور فراہم کریں، اور یہ کہ ہر 4 اپریل کو اسی سامنے جو سپریم کورٹ کے سامنے شارع دستور ہے، اس پر جو ہے وہ بھٹو شہید کی پھانسی والی پھندے والی جو ہے وہ تصاویر لگی ہوتی ہیں، اور وہ چیخ کر سپریم کورٹ میں بیٹھے ججز سے تقاضا کرتی ہیں کہ اے انصاف کے منصفو، مجھے انصاف کب دو گے؟ تو میں نے چیف جسٹس کو کہا کہ آپ کو جو ہے وہ تاریخ کا پہیہ درست کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد چیف جسٹس نے ہمیں یعنی پریس ایسوسی ایشن کے صحافیوں کو ملاقات کے لیے بلایا، اور ملاقات کے بعد اسی یہ پیچھے جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جو ہے وہ گروپ فوٹو جو ہے وہ بنایا گیا، تو گروپ فوٹو کے بعد اسی تختی کی طرف اشارہ کر کے چیف جسٹس کو پھر سے کہا کہ یہ جو ہے آئین کے خالق ہیں، لیکن ان کا قتل بھٹو شہید کا اسی بلڈنگ میں ہوا ہے، تو یہ اس کو انصاف کب دو گے؟ تو چیف جسٹس نے کہا کہ میں عجلت کے کاموں سے تھوڑا نمٹ لوں تو پھر میں ضرور اس کو جو ہے وہ مقرر کروں گا بھٹو شہید کے ریفرنس کو سماعت کے لیے، اور ہم تاریخ کا پہیہ جو ہے وہ درست ضرور کریں گے۔ تو اب یہ بڑی خوش آئند بات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز کا بھی اضافہ کرتا ہوں۔ کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ سپریم کورٹ میں آئے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی دعوت پہ، تو مجھ سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو میں نے ان کو بھٹو شہید ریفرنس سے متعلق جو میری چیف جسٹس سے بات ہوئی، میں نے ان کو کہا کہ آپ کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ اب یہ ریفرنس جو ہے وہ سماعت کے لیے بہت جلد مقرر ہوگا۔ تو اس پر بلاول بھٹو زرداری نے میرا جو ہے وہ شکریہ بھی ادا کیا، اور اس کے بعد وہ آئے، انہوں نے یہ بھٹو شہید کی تختی بھی دیکھی، اور وہ ساتھ آپ کو ایک اور تختی بھی نظر آ رہی ہوگی، وہ جو ہے وہ بی بی شہید کی تختی ہے، تو یعنی کہ منظوری انہوں نے دی تھی، اس بلڈنگ کی بنیاد جو ہے وہ ان کی بیٹی محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے رکھی تھی۔ تو بہرحال اب سب سے اہم خبر، سب سے اہم ڈیولپمنٹ یہی ہے کہ سپریم کورٹ اب اپنی اس غلطی کی تلافی کرنے جا رہی ہے جو بھٹو شہید کا قتل ہوا تھا، اس کو اب انصاف دینے جا رہی ہے، اور یہ ہوتا رہتا ہے، جو زندہ قومیں ہوتی ہیں نا وہ اپنی غلطیوں سے سیکھتی ہیں، اور یہی چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کا بھی کہنا ہے کہ ہم جب تک اپنی غلطی مانیں گے نہیں اس وقت تک ہم اس کی تصحیح بھی نہیں کر سکتے۔ تو اب ریفرنس سماعت کے لیے مقرر ہے، تو اس میں غلطی مانی جائے گی، پھر اس کو تصحیح بھی اس کی جائے گی، ازالہ بھی کیا جائے گا، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں کہ امریکہ میں امریکن سپریم کورٹ نے 100 سال بھی اپنے غلط فیصلے پہ معافی مانگی ہے، تو پھر ہمیں اب یہ نوید نظر آ رہی ہے کہ یہ سپریم کورٹ بھٹو شہید کو ضرور انصاف دے گی، لیکن مطالبہ اب یہ کیا جا رہا ہے کہ بھٹو شہید کا جب صدارتی ریفرنس سماعت کے لیے مقرر کیا جائے تو اس کی اوپن سماعت ہونی چاہیے، اوپن تو ہو ہی ہوگی لیکن لائیو ٹرانسمیشن جانی چاہیے، تاکہ پاکستان کے جو عام عوام ہے وہ دیکھ سکے کہ بھٹو شہید کو، کیونکہ بھٹو جو ہے وہ عوامی قائد تھے، عوام کے رہنما تھے، عوامی لیڈر تھے، تو اب یہ تقاضا ضرور
کیا جانا چاہیے، بلکہ ہو رہا ہے، اور چیف جسٹس پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ بھٹو شہید کا عدالتی قتل جو ہوا تھا اور اس سے متعلق اب جو صدارتی ریفرنس ہے یہ بڑا اہم ہے اور عوامی نوعیت کا ہے، تو اسی وجہ سے اس کو جو ہے وہ لائیو براڈ کاسٹ کیا جائے۔ تو بہرحال یہ ایک اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کو آگاہ کروں۔ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔